बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं, फैसलाबाद डिवीजन भर में घंघोर घटाओं का राज। मौसमी करवट पर चिन्योट, झंग और टोबा टेकसिंग समेत दीगर मज़ाफ़ाती इलाकों में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। शदीद गर्मी और हब से मुरझाए चेहरे भी खिल उठे। दर्जा हरारत में नुमाया कमी देखी गई। मज़ीद तफसीलात देखने के लिए ये रिपोर्ट देखिए। टोबा टेकसिंग और झंग समेत फैसलाबाद डिवीजन भर में बारिश से गर्मी और हफ्स का जोर टूट गया। दिन भर आसमान पर काले बादल छाए रहे। चिन्योट, लालियां, भवाना और चनाब नगर के गिरदो नवा में तेज हवाओं ने मौसम सुहाना कर दिया। महकमे मौसमियात ने आइंदा 4 रोज के दौरान बारिशों की पेशगोई की है। मूसलाधार बारिश के बाद झंग शहर और गिरदो नवा में मौसम खुशगवार हो गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक दर्जा हरारत में गुज़श्ता रोज की निस्बत 5 दर्जे तक कमी रिकॉर्ड की गई, जबकि बारिशों का सिलसिला वक्फे से 2 रोज तक जारी रहने का इम्कान है। महकमा ज़राअत ने कपास के फसलात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फील्ड स्टाफ को हिदायत जारी कर दी। टोबा टेकसिंग और गिरदो नवा में मूसलाधार बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। मौसम सुहाना हो गया। शहरियों के मुरझाए हुए चेहरे खिल उठे। इसी तरह अहमदपुर, सियाल और गढ़ महाराजा में भी बारिश होने से मौसम खुशगवार हो गया। गुज़श्ता दिनों से शदीद गर्मी और हब से बेजार और मुरझाए चेहरे मौसमी रुत बदलने पर खिल उठे। मामूली बारिश से फैसलाबाद की सड़कें तालाब का मंजर क्यों पेश करती हैं? बरसाती पानी की निकासी क्यों मुमकिन नहीं हो पाती? सिटी 41 ने खोज लगा लिया। शहर में 38 डिस्पोजल स्टेशन, मगर कहीं जनरेटर्स मौजूद नहीं। कई एक खराब बिजली मुअत्तल होने पर निकासी अब मुश्किल हो गई। रिपोर्ट कर रहे हैं रमजान मिर्जा। सीवरेज और बरसाती पानी को बड़े नालों में पंप करने के बाद 38 पंपिंग स्टेशन कायम हैं, मगर 14 डिस्पोजल स्टेशंस पर जनरेटर मौजूद नहीं या खराब हो गए हैं। बारिश के दौरान बिजली मुअत्तल हो जाती है। चनाब क्लब डिस्पोजल स्टेशन, कैनाल रोड, झुमरा रोड, सरगोदा रोड समेत दीगर जगहों पर जनरेटर्स न होने या खराब होने से बरसाती पानी का निकास भी रुक जाता है। शहर के नशीबी इलाके कई घंटे तक पानी में डूबे रहते हैं। वाइस चेयरमैन वासा शेख शाहिद जावेद कहते हैं, इस बार मॉनसून की तैयारियां अच्छी हैं, मसाइल हल होंगे। मॉनसून की तैयारियां अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये पहले से ही शुरू कर देते हैं और तकरीबन 15 दिन से ज़्यादा हो गए हैं कि हमने हमारे कैंप बन गए हैं और वहाँ पर 24 आवर हमारा अमला बैठा हुआ है। खुदा न खास्ता इमरजेंसी रात को, लेट नाइट या किसी भी टाइम बारिश का इशू होता है तो वो बड़े रैपिडली इसको रिकवर करते हैं। जरूरत इस अमर की है कि सरकार वासा की माली मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए जनरेटर्स की फराहमी मुमकिन बनाए। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, टोबा टेकसिंग में होने वाली मूसलाधार बारिश ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। जगह जगह बारिशी पानी खड़ा होने से लोगों को आमदोरफ्त में शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। इसी पर देखते हैं शाहिद महमूद की रिपोर्ट। मूसलाधार बारिश के बाद टोबा टेकसिंग के मुख्तलिफ इलाकों में तालाब के मंजर दिखाई दिए। ऐसे में शहबाज चौक, अंडरपास, गौशाला, मोहम्मदपुरा समेत मुख्तलिफ मुकामात पर बारिशी पानी जमा होने से लोगों को आमदोरफ्त में काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। पानी खलोता है, गिट्टे रिक्शे बंद हो जाते हैं, मोटरसाइकिल बंद हो जाते हैं। जी आइदा पहुंचे दुकाना जाए चाय पी, अंदर बांधा पानी, अंदर पर बैठने की जगह नहीं है। तो दुकानें, करियाने की दुकानें हैं, बाहर आटा पड़ा हुआ है, इसके बेच रहा है, गाहक आते नहीं इस पानी के लिए। बड़ी पाबंदी है। शहरियों का कहना था कि इंतजामिया को निकासी आप के लिए मौसर इकदाम करने चाहिए ताकि आए रोज की परेशानी से बचा जा सके। जो बारिश होती है पानी पूरे शहर का इत्थे आन के इकट्ठा हो जाता। ਜਿਹੜੇ ਥੱਲੇ ਤਹਿਖਾਨੇ ਸਾਡੇ ਨੇ ਉਹ ਜੋ ਸਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਹੈਗਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹਕੂਮਤ ਅੱਗੇ ਸਾਡੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ ਨਿਕਾਸੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। मूसलाधार बारिश के बाद शहबाज चौक और अंडरपास को पानी की वजह से बंद कर दिया गया, जिससे ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर हुई। कैमरामैन जवाद मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेकसिंग। मूसलाधार बारिश की वजह से झंग में वास्ता हुकाम की कारकर्दगी का पोल खुल गया। शहर और गिरदोनवा के इलाके पानी में डूब गए। इसी पर देखते हैं उवैस खान की रिपोर्ट। झंग में मूसलाधार बारिश से रेल बाजार भी पानी में डूब गया। दूसरी तरफ बारिशी पानी दुकानों में भी दाखिल हो गया, जिस पर दुकानदार इंतहाई मुश्किलात का शिकार हैं। उनका कहना था कि पानी दाखिल होने से कीमती सामान खराब हो गया। ऐसे में अपनी मदद आपके तहत पानी की निकासी कर रहे हैं। पूरे शहर में पानी है, राणा कॉलोनी, गाजियाबाद, हर महल्ला डूबा पे पानी। तो मोटरसाइकिल खराब हो रहे हैं, इन्हों के प्लग शार्ट हो गए। कमेटी वाला मतलब बिल्कुल खामोशी न सुता पे, कोई काम शाम नहीं कर रहा है। जंग में मवेशी मंडियों में बारिश का पानी इकट्ठा होने से शहरियों को परेशानी का सामना है। मवेशी के व्यापारियों के लिए जानवर संभालना भी मुश्किल हो गया। उन्होंने मुतलका अफसरान से फौरी निकासी आप के लिए इकदाम करने का मुतालबा किया है। दूर से लेकर आए जानवर और इस उम्मीद से है कि इत्मीनान सारा कुछ वहाँ होगा, लेकिन मिला कुछ भी नहीं है। स्टेडियम में सारा पानी भरा हुआ है, रास्ते बिल्कुल बंद है, खरीदो फरोख्त वाला कोई आदमी नहीं आ रहा।
شہریوں کا کہنا تھا کہ میونسپل کارپوریشن کی جانب سے اقدامات کیے جاتے تو مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑتا. انہوں نے ڈپٹی کمشنر فیاض مول سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر مبشر حسن نقوی کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ. پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے دریائے چناب پر فلڈ وارننگ جاری کر دی. چنیوٹ جنگ سمیت 12 اضلاع کو الرٹ جاری. مرالہ کے مقام پر 3 لاکھ کیوسک تک پانی کی آمد سے سیلاب کا خدشہ ہے. دریائے چناب میں مرالہ کے مقام پر بلند درجے کا سیلاب متوقع ہے. منگل کے روز مرالہ میں پانی کی مقدار 2 لاکھ سے 3 لاکھ کیوسک تک پہنچنے کا امکان ہے. دریائے چناب میں ہیڈ خانکی کے مقام پر پانی کے زائد مقدار کے نتیجے میں سیلاب کی پیش گوئی کی گئی ہے. 13 جولائی کو دریائے چناب میں قادر آباد کے مقام پر بھی صبح 7 سے رات 12 بجے تک سیلاب کا امکان ہے. NDMA کا کہنا ہے کہ دریائے چناب میں متوقع سیلاب سے بچنے کے لیے تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. نااہلی کہی جائے یا غفلت، جنگ کے سب سے بڑے سرکاری ہسپتال DHQ میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے. آپریشن تھیٹر سمیت دیگر وارڈز کا خطرناک اور آلودہ کوڑا کھلے آسمان تلے پھینک دیا گیا. انتظامیہ بے خبر نکلی. مبشر حسن نقوی کی رپورٹ دیکھیے. جنگ میں DHQ انتظامیہ کی غفلت کے باعث ہسپتال کے احاطے میں آپریشن تھیٹر اور دیگر وارڈز کا خطرناک اور آلودہ کوڑے کا ڈھیر لگ گیا. ایسے میں تعفن سے بیماریاں پھیلنے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے. DHQ ہسپتال میں ملازمین کی رہائش گاہیں، DHO کا دفتر بھی تعفن زدہ، جبکہ گندگی میں اضافہ ہو رہا ہے جس پر ہسپتال انتظامیہ بے خبر دکھائی دیتی ہے. بہت زیادہ نقصان یہ ہو رہا ہے کہ ہیلتھ ہماری خراب ہو رہی ہے اور جس کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں پھیل رہی ہیں. تو ہماری حکومت سے یہ اپیل ہے کہ اس کوڑے کو یہاں سے اٹھایا جائے تاکہ اس ماحول کو خوشگوار بنایا جا سکے. CEO ہیلتھ ڈاکٹر سہیل اصغر نے گندگی کو ٹھکانے لگانے کی یقین دہانی کروائی ہے. کیمرامین علی عباس کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 جنگ. سفارش ہے تو دوائی واپس لے جائیں ورنہ خالی ہاتھ واپسی. چنیوٹ کے DHQ اسپتال میں سفارشی کلچر پروان چڑھنے لگا. اسی پر دیکھتے ہیں وقار گھومن کی رپورٹ. چنیوٹ کے سب سے بڑے سرکاری ہسپتال ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں آنے والے مریض اور لواحقین بیشتر ادویات نہ ملنے پر پریشان ہیں. مریضوں کے لواحقین کا کہنا ہے کہ زیادہ تر ادویات باہر سے خریدنی پڑتی ہیں یا تعلق کی بنا پر ہسپتال سے ملتی ہیں. یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے. سرکاری اسپتال ہے، غریب آدمی کے لیے تو دوائی ہے نہیں. اگر 2-4 روپے والی سستی دوائی دیتے بھی تو بغیر پرچی بڑی ساری لکھ کے دے دیتے ہیں کہ باہر سے جا کے لو. اندر سے تو کوئی نہیں ملی. 2 دفعہ دوائی مجھے کہا ہے انہوں نے، ڈاکٹروں نے بھی، لیکن باہر سے دوائی مجھے لے کے آنی پڑی. میڈیکل سپرنٹینڈنٹ DHQ ہسپتال ڈاکٹر محمد اعظم کہتے ہیں ہسپتال میں 400 سے زائد ادویات دستیاب ہیں جو مریضوں کو مہیا کی جا رہی ہیں. دوائی موجود نہ ہونے کی صورت میں لوکل پرچیز یا چیریٹی فنڈ سے دوائی لے کر مہیا کی جاتی ہے. انڈور میں 110% میڈیسن مل رہی ہے. ان کیس OPD میں اگر کچھ لوگوں کو کچھ میڈیسن ایسی ہوتی ہے جو کہ اس رینج میں نہیں ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس سوشل ویلفیئر فنڈ ہے، ہمارے پاس لوکل پرچیز فنڈ ہے اور ہم 100% لوگوں کو میڈیسن پرووائڈ کر رہے ہیں. ادویات کی عدم فراہمی کی اکثر مریض شکایات کرتے نظر آتے ہیں. ادویات کی فراہمی یقینی بنانا ہوگی. کیمرامین علی زیب کے ساتھ وقار گھومن، سٹی 41. کورونا سے نمٹنے کے لیے بڑے فیصلے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال چنیوٹ کی OPD میں علاج معالجے کورونا ویکسین سے مشروط. فیصل آباد اور جنگ میں بھی ڈیڈ لائن گزرنے پر ویکسین نہ لگوانے والے اساتذہ کی تنخواہیں روکنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اسی پر بات کرے دیکھتے ہیں وقار گھومن کی رپورٹ. آپ کو بتائیں کہ کورونا سے نمٹنے کے لیے بڑے فیصلے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال چنیوٹ کی OPD میں علاج معالجے کورونا ویکسین سے مشروط. فیصل آباد اور جنگ میں بھی ڈیڈ لائن گزرنے پر ویکسین نہ لگوانے اساتذہ کی تنخواہیں روکنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اسی پر دیکھتے ہیں وقار گھومن کی یہ رپورٹ. ملک میں کورونا وبا کی چوتھی لہر کے پیش نظر عوام کو کورونا ویکسینیشن کی جانب راغب کرنے کے لیے اہم فیصلے کیے جا رہے ہیں. DHQ ہسپتال چنیوٹ میں OPD سمیت دیگر شعبوں میں علاج معالجہ کو ویکسین سے مشروط کر دیا گیا ہے. MS ڈاکٹر اعظم کہتے ہیں صرف ایمرجنسی میں مریضوں کا علاج بغیر ویکسین کیا جائے گا. لواحقین اور OPD میں آنے والے ویکسینیشن کروانے کے پابند ہوں گے ورنہ داخلہ بند ہوگا. علاج ہم کریں گے، جتنے بھی ایمرجنسی کیسز آئیں گے ان سب کا علاج کیا جائے گا، مریضوں کا علاج کیا جائے گا. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جو بھی پیشنٹ آتے ہیں اور اٹینڈنٹس آتے ہیں ان کو ہم کنونس کر رہے ہیں کہ ویکسینیشن کتنی ضروری ہے. تو الحمدللہ اس سے بڑا فرق پڑا. پچھلے 3 دن سے جو پہلے ہماری رینج تھی 50-60 وہ بڑھ کے 350-400 تک چلے گی. دوسری جانب فیصل آباد اور جنگ میں اساتذہ کی ویکسین لگوانے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے پر ویکسینیشن نہ کروانے والوں کی تنخواہیں روکنے کا حکم دیا گیا ہے. ٹوبا ٹیکسنگ میں بھی سرکاری دفاتر میں بغیر ویکسینیشن عوام کا داخلہ ممنوع قرار دے دیا ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران فیصل آباد میں 5، جنگ سے 2 اور ٹوبا میں 1 مریض پازیٹیو رپورٹ ہوا ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ وقار گھومن، سٹی 41.
वेंटिलेटर्स, आईसीयू बेड, एक्सरे मोबाइल मशीन, ईसीजी मशीन प्लस ऑक्सीमीटर्स, KN95 मास्क समेत अक्सर तिब्बी आलात और अशिया की दरामद पर कस्टम ड्यूटी, एडिशनल कस्टम ड्यूटी और रेगुलेटरी ड्यूटी खत्म कर दी गई है। हुकूमत का वेंटिलेटर्स, आईसीयू बेड, एक्सरे मोबाइल मशीन की दरामद पर टैक्सेस में रिलीफ देने का फैसला। ईसीजी मशीन प्लस ऑक्सीमीटर, KN95 मास्क, शोको समेत 61 इशाया पर रिलीफ फराहम किया जाएगा। तिब्बी आलात की दरामद पर आयद कस्टम ड्यूटी, एडिशनल कस्टम ड्यूटी और रेगुलेटरी ड्यूटी खत्म कर दी गई है। पंजाब फाइनेंस कमीशन के तहत बल्दियात को फंड्स जारी कर दिए गए। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन फैसलाबाद को 7 करोड़ 9 लाख, जिला कौंसिल फैसलाबाद को 4 करोड़ 23 लाख के फंड्स जारी किए गए हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से पंजाब फाइनेंस कमीशन के तहत फंड्स का इजरा कर दिया गया है। बल्दियाती इदारों को गैर तरक्याती स्कीमों के लिए फंड्स का इजरा किया गया। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को 7 करोड़ 9 लाख, जिला कौंसिल को 4 करोड़ 23 लाख के फंड्स जारी किए गए हैं। हुकूमत का ईद उल अज़हा की 3 सरकारी छुट्टियां देने का असूली फैसला कर लिया गया। 20, 21 और 22 जुलाई को ईद उल अज़हा की सरकारी तातीलात होंगी। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस ने ईद के मौके पर सिर्फ 3 सरकारी छुट्टियों की समरी मंजूर कर ली। 3 छुट्टियों की सूरत में मुलाजिमीन को ईद के तीसरे रोज दफ्तर में आना पड़ेगा। मंगल, बुध, जुमेरात को ईद की छुट्टियां होंगी। सुन्नत इब्राहिमी के लिए मवेशी मंडियों में शहरियों का रश पड़ गया। फैसलाबाद की नया अमवाना मवेशी मंडी में तोती नामी बैल शहरियों की तवज्जो का मरकज बन गया। 40 मन वजनी तोती बैल के मुनफरिद खाल, चाल और ढाल ने सबको अपना गर्विदा बना लिया। इसी पर देखिए ये रिपोर्ट। सफेद रंगत, नीली आंखें, मुनफरिद चाल, खाल और ढाल, 40 मन वजनी तोती बैल के नया मुआना मवेशी मंडी में चर्चे। फैसलाबाद की नया मुआना मवेशी मंडी में तोती बैल का तोती बोलने लगा। मवेशी मंडी में वैसे तो तरह तरह के कुर्बानी के जानवर लाए गए, मगर तोती नामी बैल शहरियों की तवज्जो का मरकज बन गया। नाज नखरों से पलने वाले बैल का वजन 40 मन और कीमत 25 लाख रुपए है। तोती बैल के मालिक का कहना है कि बैल को देसी घी, खालिस दूध, खालिस खुराक से पाला है। खरीदार दाम कम लगा रहे हैं, जबकि तोती बैल की कीमत 25 लाख है। इसके 25 लाख हम मांग रहे हैं और इसको देसी घी, मक्खन और दलिये से इसकी परवरिश की गई है। 4 साल इसका अरसा लगा है इतना बड़ा करने में। कहते हैं शौक का कोई मोल नहीं। तोती और इस जैसे महंगे जानवर साहबे इस्तात के मन को बाज जाएं तो सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में जरा देर नहीं लगती। कैमरामैन कमर बूटा के साथ इमरान असलम, फैसलाबाद। ईद कुर्बा की आमद मवेशी मंडियां सज की, झंग के देसी बकरों की भी धूम मच गई। इसी पर देखिए मुबशर हसन नकवी की रिपोर्ट। जिला इंतजामिया की जानिब से 3 मुकामात पर मवेशी मंडियां कायम की गई हैं, जो खरीदारों की तवज्जो हासिल करने में नाकाम दिखाई देती हैं। ताहम यहां पर मवेशी फरोख्त के लिए लाए गए हैं। ऐसे में जामिया चौक कुरंगी मवेशी मंडी में जंग के देसी बकरे खरीदारों को अपनी तरफ मुतवज्जा करते दिखाई देते हैं, जिनकी कीमत 1 लाख रुपए लगाई गई है। साल में पूरा पाल के लेके आने होते हैं, खर्चा तो फिर आता है ना। तो उसके अलावा माशाल्लाह बकरे खूबसूरत हैं और खूबसूरत जानवर की कुर्बानी में लोग रेट भी भर लेते हैं। खरीदारों का कहना था कि सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए खूबसूरत और सस्ता जानवर खरीदना चाहते हैं। ताहम मंडियों में तेजी देखने में आई है। मवेशी मंडी लग गई है, हम भी जानवर खरीदने के लिए मंडी पहुंच गए हैं, लेकिन मंडियों में बकरों का बहुत ज़्यादा रेट है। पता नहीं क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा। इंतजामिया की जानिब से मवेशी मंडियों में रेस्क्यू 1112 और लाइव स्टॉक के स्टॉल्स भी लगाए गए हैं, जबकि शहरियों से कोरोना SOPs पर अमल दरामद की हिदायत भी की गई है। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41 जंग। शुएब उस्मान क्रिकेट ग्राउंड में हमाद सुपर लीग फ्लड लाइट क्रिकेट टूर्नामेंट जारी है। 5 रोजा क्रिकेट टूर्नामेंट में 32 टीमों की शिरकत। सुपर लीग के फातिहा को मिलेगा 1 लाख कैश प्राइज और ट्रॉफी। आपको बता रहे हैं कि शुएब उस्मान क्रिकेट ग्राउंड में हमाद सुपर लीग फ्लड लाइट क्रिकेट टूर्नामेंट जारी है। 5 रोजा क्रिकेट टूर्नामेंट में 32 टीमों की शिरकत। सुपर लीग के फातिह को मिलेगा 1 लाख कैश प्राइज और ट्रॉफी। आपको आगाह कर रहे हैं शुएब उस्मान क्रिकेट ग्राउंड में हमाद सुपर लीग फ्लड लाइट क्रिकेट टूर्नामेंट जारी है। इसी पर बात करेंगे उस्मान हैदर से। जी उस्मान, बताएगा इस टूर्नामेंट के हवाले से।
جی بالکل اس وقت موجود ہیں میاں حماد ذوالفقار گراؤنڈ میں، جہاں پہ شائقین کرکٹ کی کثیر تعداد موجود ہے، جس کے موجود ہونے کی وجہ ہے کہ آج فلڈ لائٹ کرکٹ ٹورنامنٹ ہے، اور یہاں پہ موجود جو مہمان خصوصی ہیں میاں حماد، وہ میرے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے بات کر لیتے ہیں، جانتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی حماد صاحب، یہ بتائے گا، کرکٹ ٹورنامنٹ ہے، کووڈ کی لہر رہی، گھروں میں بیٹھے ہوئے کھلاڑی بور ہو گئے تھے، اب چونکہ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا ہے، کتنی ٹیمیں مد مقابل رہیں گی، کتنے روزہ یہ میچ ہوگا، اور فرسٹ جو پرائز ہے وہ کیا ہوگا؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ہم 1.5-2 سال جو ہے وہ کووڈ کی نظر رہے ہیں، موبائلوں کے اوپر ہم انگیج ہونے کے بعد ڈپریشن کا شکار بھی رہے ہیں، خاص طور پہ یوتھ جو ہے وہ فزیکل گیمز کو چھوڑ کے موبائل کے اوپر ہی اٹیچ رہی ہے۔ اب میرا خیال تھا کہ ہمیں ان چیزوں سے نکل کے فزیکل ایکٹیویٹیز کی طرف آنا چاہیے۔ اب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شاندار موسم میں شاندار شائقین کے ساتھ ہم لگے ہوئے ہیں، اور آگے بھی اللہ کے فضل و کرم سے چلتے رہیں گے۔ اور اس میں 32 ٹیمیں ہیں، 352 لڑکے ہیں، 16 ٹیمیں پہلے راؤنڈ میں جو آگے کوالیفائی کریں گی، دین پھر کوارٹر فائنل اور سیمی فائنل اور فائنل ہے۔ 1 لاکھ روپے کیش کے ساتھ شاندار ٹرافی ہے جو انٹرنیشنل لیول کی ہے۔ جی بالکل، اس حوالے سے جو ہے وہ شائقین کرکٹ یہاں پہ موجود ہیں۔ پہلے راؤنڈ میں 16 ٹیمیں مد مقابل رہیں گی۔ شائقین کرکٹ جو ہے وہ چوکے اور چھکے کا مزے بھی لے رہے ہیں، کلیاں اٹھتی ہوئی بھی دیکھ رہے ہیں، اور اس حوالے سے جو ہے وہ کیش پرائز جو ہے وہ 1 لاکھ روپیہ انعام دیا جائے گا۔ شائقین کرکٹ چوکوں اور چھکوں کے مزے لے رہے ہیں۔ بہت شکریہ عثمان حیدر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ خدمت آپ کی دہلیز مہم کے تحت کمشنر کمپلیکس میں پودے لگائے گئے۔ کمشنر ثاقب منان اور ایڈیشنل کمشنر عمران رضا عباسی نے پودا لگایا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ڈی سی عمر جاوید کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اسی پر دیکھیے یہ رپورٹ۔ دہلیز مہم کے تحت کمشنر کمپلیکس میں پودے لگائے گئے۔ کمشنر ثاقب منان اور ایڈیشنل کمشنر عمران رضا عباسی نے پودا لگایا۔ ڈویژنل فورسٹ آفیسر وجیہ الدین اور دیگر افسران نے بھی شجرکاری مہم میں حصہ لیا۔ انفارمیشن آفیسر اویس عابد، فوٹوگرافر، گورنمنٹ کالج برائے خواتین کارخانہ بازار کالج کی طالبات نے بھی پودے لگائے۔ فورسٹ آفیسر وجیہ الدین نے بتایا کہ اس مہم میں 55,000 پودے لگائے جائیں گے۔ کمشنر ثاقب منان نے شہریوں کو اس مہم میں حصہ لینے کی تلقین کی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ڈی سی عمر جاوید کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا۔ ڈی پی عمر فاروق نے خصوصی شرکت کی۔ ضلع بھر کے مختلف مکاتب فکر کے علماء کرام بھی اجلاس میں شریک ہوئے۔ عمر جاوید کا کہنا تھا کہ تمام علماء نے عید کے موقع پر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ کھالیں اکٹھی کرنے کے لیے کسی کو بھی سڑک پر ٹینٹ لگانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ مزید کہنا تھا کہ ہر ادارہ اپنی حدود میں رہ کر کھالیں اکٹھی کرے گا۔ مرکزی نائب صدر تحریک انصاف ٹوبہ ٹیک سنگھ چودھری اشفاق نے کھلی کچہری لگائی، لوگوں کے مسائل سنے اور حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر مرکزی نائب صدر تحریک انصاف چودھری اشفاق کا کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے بے شمار منصوبے شروع کیے جا رہے ہیں، جس سے ٹوبہ کے شہریوں کے لیے بہت سی نوکریاں پیدا ہوں گی۔ کھلی کچہری میں لوگوں کی شکایات کا ازالہ بھی کیا گیا۔ پاک چین 70 سالہ سفارتی تعلقات اور زرعی یونیورسٹی کی چین ایکس جے اے یونیورسٹی کے 7 سالہ تعاون کے حوالے سے تقریر وائس چانسلر ڈاکٹر انس سرور قریشی نے صدارت کی۔ اسی پر یہ رپورٹ دیکھیے۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد نے پاک چین دوستی اور 70 سالہ سفارتی تعلقات پر شاندار تقریب منعقد کی ہے۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد اور چین کی ایکس جے اے یونیورسٹی کے 7 سالہ تعاون کو مزید فروغ دینے کا عزم ظاہر کیا گیا ہے۔ وائس چانسلر ڈاکٹر انس سرور قریشی کا کہنا تھا کہ پاک چین دوستی کو مزید مضبوط بنانے کے لیے یونیورسٹیز بھرپور تعاون جاری رکھیں گی۔ زرعی یونیورسٹی کنفیوشس انسٹیٹیوٹ میں 7 سال سے طلباء کو چائنیز لینگویج سکھا رہے ہیں۔ پاکستان اور چین کے تعاون سے یہاں یونیورسٹی آف ایگریکلچر سے اور شن یانگ یونیورسٹی چائنا کے اشتراک سے کنفیوشس انسٹیٹیوٹ قائم کیا گیا، جس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ چائنیز لینگویج اور چائنیز کلچر کی ترویج ہو پاکستان میں، تاکہ دونوں ملک جو ہیں وہ کلچرلی اور ایکیڈیمیکلی اور اکنامیکلی اور پولیٹیکلی ساتھ پاس آئیں۔ پاک چین دوستی کی اس تقریب میں چینی یونیورسٹی کے صدر ڈاکٹر جیانگ پینکن نے بھی ویڈیو لنک سے شرکت کی ہے۔ دونوں یونیورسٹیز کے باہمی تعاون کو مزید فروغ دینے کا عزم کیا گیا ہے۔ زرعی یونیورسٹی کے طالب علم نے چائنیز روایتی پرفارمنس بھی پیش کی۔ ایکڈیمک ایکسچینج اور تعاون کو فروغ دینے کے لیے معاہدے پر بھی دستخط کیے گئے ہیں۔ ڈائریکٹر کنفیوشس انسٹیٹیوٹ زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر زوہو چینگ منگ، ڈائریکٹر اورک ظہیر احمد، ڈاکٹر جاوید اختر، ڈاکٹر جلال عارف اور دیگر آفیشلز بھی موجود تھے۔ کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔
معروف آرٹسٹ محمد آصف کی جانب سے فیصلاباد آرٹ گیلری میں تصویری نمائش کا اہتمام کیا گیا. مزید تفصیلات دیکھتے ہیں حنان بخاری کی اس رپورٹ میں. فیصل آباد آرٹ گیلری میں تصویر نمائش کے موقع پر آرٹسٹ محمد آصف کا کہنا تھا کہ خاص طور پر سکیچنگ آرٹس کی پینٹنگز نمائش میں زیادہ لگائی گئی ہیں، جس کا مقصد عوام کو اس چیز سے روشناس کیا جا سکے کہ اگر پینٹنگ سیکھنی ہے تو سب سے پہلے سکیچنگ کا ہنر ہاتھوں میں ہونا چاہیے، جس کے لیے بہت محنت اور لگن درکار ہوتی ہے. کی جو ڈرائنگز ہیں، باڈی پارٹس ہیں، اسٹل لائف ہے، جب تک ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے ہم اپنا پینٹنگ کا جو آگے فردر سفر ہے وہ کمپلیٹ نہیں کر سکتے. تو یہاں پہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس آتے ہیں یا شوق کے لیے لوگ سیکھنے کے لیے آتے ہیں یا آرٹ انسٹیٹیوٹ کی تیاری کے لیے جو لوگ آتے ہیں ان کا انٹرسٹ ڈیولپ کرنے کے لیے ہم نے یہاں پہ اسکیچنگ سٹارٹ کی. پینٹنگ آرٹ بھی لگائی گئی جس میں اسٹوڈنٹ نے خاصی دلچسپی ظاہر کی. اس موقع پر اسٹوڈنٹس کا کہنا تھا کہ محمد آصف کی پینٹنگز کو دیکھ کر آرٹ میں ان کی دلچسپی بڑھی ہے، جسے اب وہ آگے لے کر چلیں گے اور آنے والے دنوں میں مختلف موضوعات کے اوپر کام کر کے مہارت حاصل کریں گے. مجھے جو انٹرسٹ ہے وہ میرا گرافک ڈیزائننگ کے ریلیٹڈ ہے، تو بیسک اس کے لیے بھی بندے کو اسکیچنگ سٹارٹ کرنی پڑتی ہے. تو جب یہاں پہ آئے ہیں تو ان سے پتہ چلا کہ آپ اسکیچنگ کیسے آپ انیشیل پہ کیسے اسٹیپ لے سکتے ہیں. تو یہ آرٹسٹ لاؤنج کی بدولت ہے کہ ہم یہاں پہ آئے ہیں، ہمیں یہاں پہ کچھ سیکھنے کا موقع مل رہا ہے. دی آرٹسٹ لاؤنج کی آرگنائزر علینا کا کہنا تھا کہ آنے والے دنوں میں مزید نمائش منعقد کی جائیں گی. کیمرہ مین عبد الرحمان کے ساتھ حنان بخاری، فیصل آباد. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.